السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم سامعین کرام، امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے، اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے۔ احباب گرامی، آج کی ہماری ویڈیو دو باتوں پر مشتمل ہے، نمبر ایک آج کی ہجری تاریخ، اور نمبر دو ایک ایسی حدیث شریف جس کے بارے میں آپ نہیں جانتے ہوں گے۔ تو چلیے دوستوں، سب سے پہلے وہ حدیث جان لیتے ہیں۔ محترم سامعین کرام، وہ تین قسم کے لوگ کون ہیں جو زندگی بھر گناہوں میں مبتلا رہنے کے باوجود ان کے گناہ نہیں لکھے جاتے، وہ اللہ کے نزدیک معصوم اور بے گناہ ہوتے ہیں؟ اسی کے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رفع القلم عن ثلاثة، عن النائم حتى يستيقظ، وعن الصبي حتى يحتلم، وعن المجنون حتى يعقل۔ یعنی تین آدمیوں سے قلم اٹھا لیا گیا ہے، سوئے ہوئے شخص سے یہاں تک کہ وہ بیدار ہو جائے، بچے سے یہاں تک کہ وہ بالغ ہو جائے، اور دیوانے سے یہاں تک کہ اسے عقل آ جائے۔ تو سامعین کرام، یہ تین قسم کے افراد ہیں جن پر سے قلم اٹھا لیا گیا، ان کے اعمال لکھے نہیں جاتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں بری موت سے حفاظت فرمائے اور کلمے والی موت نصیب فرمائے۔ احباب گرامی، اب آج کی ہجری تاریخ سن لیجئے۔ آج یکم ربیع الاول، یعنی آج ایک ربیع الاول 1446 ہجری مطابق 5 ستمبر 2024 عیسوی بروز جمعرات ہے۔ دوستو، آپ سے گزارش ہے کہ ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو سبسکرائب کر لیجئے، اور گھنٹی کے نشان کو بھی دبا دیجئے۔ شکریہ، جزاک اللہ خیرا۔